ड्रामा सीरियल हमराही में गाजी यूसुफ एक ऐसे शख्स का नाम है जिसका दिमाग हमेशा दूसरों से 10 कदम आगे चलता है। आज इसने एक ऐसी चाल चल दी जिसने सबको हैरान करके रख दिया। बाज लोग तलवार से नहीं बल्कि अपने दिमाग से जंग जीतते हैं। गाजी यूसुफ भी इन्हीं लोगों में से एक है। इस बार गाजी यूसुफ ने एक ऐसी हिकमत अमली इख्तियार की जिसने सिहान को वापस आने पर मजबूर कर दिया। दूसरी तरफ लाला जायदाद मिलने पर खुश है, लेकिन इसे अंदाजा भी नहीं वो खुद एक बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा बन चुका है। इल्हाम के ऊपर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं और यही खतरा सिहान की वापसी की सबसे बड़ी वजह बनने वाला है। क्या गाजी यूसुफ अपनी ही चालों का शिकार बन जाएगा? क्या सिहान का एक इंकशाफ गाजी यूसुफ की हर साजिश को खाक में मिला देगा? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। कि नाजरीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे लाला मरियम के रेस्टोरेंट के कागज हाथ में लेकर खुद को फातेह समझता है, लेकिन गाजी यूसुफ अपनी खतरनाक साजिश को इस रेस्टोरेंट के कागजात दे देता है क्योंकि इसके दिमाग में एक ऐसी खिचड़ी पक रही होती है। अगर गाजी यूसुफ ये रेस्टोरेंट लाला को दे देता है और लाला इस पर कब्जा करने की कोशिश करेगा तो सिहान दौड़कर वापस आ जाएगा क्योंकि वो कभी भी इल्हाम को खतरे में नहीं देख सकता। गाजी यूसुफ अपने मंसूबे में मुकम्मल तौर पर कामयाब हो जाता है क्योंकि गाजी यूसुफ जानता है इस तरह से इल्हाम मुसलसल खतरे के करीब जा रही है और ये सब कुछ ऐसे ही हो रहा है जैसा गाजी यूसुफ चाहता है, क्योंकि गाजी यूसुफ जानता है सिहान इसीलिए भी वापस नहीं आएगा मगर इल्हाम के लिए जरूर वापस आएगा। बिल्कुल ऐसा ही हुआ। जैसे ही इल्हाम पर खतरे के बादल मंडलाने लगे, जी हाँ, सब कुछ छोड़ छाड़ कर सिहान वापस आ जाएगा। जब गाजी यूसुफ लाला के नाम जायदाद कर देता है और इससे कहता है आज तुम्हारा लेवल मेरे लेवल के बराबर आ गया क्योंकि मैंने आज तुम्हें अपना ड्रीम प्रोजेक्ट दे दिया है, और यही खबर वो जिक्रिया से कहता है कि सोशल मीडिया पर वायरल कर दो ताकि इल्हाम तक ये खबर पहुंचे और वो इसके लिए कोई कदम उठाए। गाजी यूसुफ जानता है इल्हाम चुप करने वालों में से नहीं है और वो कभी भी अपने रेस्टोरेंट को लाला के हाथ नहीं जाने देगी, और इसी तरह इल्हाम और लाला की दुश्मनी शुरू हो जाएगी। जब ये खबर सोशल मीडिया पर जाएगी तो सिहान ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और लौटकर वापस आ जाएगा। नाज़रीन, लाला तो अपनी कामयाबी पर इस कदर खुश था, इसे लग रहा था अब कोई इसके रास्ते में नहीं आएगा, लेकिन इल्हाम खामोश बैठने वालों में से नहीं थी और जब उस पर यह खबर पहुंची तो वो तुर्की वापस जा चुकी थी, लेकिन वो फौरन ही वापस आ जाती है। इल्हाम ने सोशल मीडिया का सहारा लिया और सबके सामने अपनी बात रख दी। इसने वाज़े कहा जब तक कोई कानूनी वारिस मौजूद है, कोई अदालत, कोई कानून, कोई अजनबी, कोई तीसरा शख्स ये हक नहीं देता कि उसकी जायदाद को हड़प सके। और ये वीडियो इसकी आग की तरह फैल जाती है और ये सब देखकर लाला के तो कदमों तले जमीन निकल जाती है। लाला की परेशानी फौरन वो अपने वकील को बुलाता है और उससे मशवरा करता है। यहाँ पर वकील भी लाला को साफ अंदाज में बता देता है कि ये इल्हाम का हक है और इस मामले में कुछ नहीं किया जा सकता, ये जायदाद वापस जाएगी। लाला का गुस्सा तो 7वें आसमान पर पहुंच जाता है। इसने कहा गाजी यूसुफ इसके लिए बहुत बड़ी रकम दी है इसने गाजी यूसुफ को, शायद इसलिए इसकी सबसे बड़ी चीज थी, लेकिन यहाँ पर उसे ये नहीं पता था कि खतरे में वो खुद पड़ने वाला है। कि नाज़रीन, यहाँ पर तो लाला के होश उड़ जाते हैं और वो परेशान होता है, अपने बंदों से पूछता है ये तीसरी लड़की कहाँ से आ गई, आखिर ये कौन है। जब उसके बंदे उसे बताते हैं कि ये भी मरियम की बेटी है, एलिफ की तो डेथ हो गई थी लेकिन ये तुर्की में रहती थी और जब ये वापस आई है तो ये अपनी बहन की मौत की इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। और इस सब में लाला को समझ आ जाती है कि ये सब कुछ गाजी यूसुफ का किया धरा है और उसी ने इस लड़की को इसके सामने किया है। लेकिन लाला सोचता है ये प्रॉपर्टी तो मेरे हाथ आ चुकी है, अब मैं इसे किसी कीमत पर भी गाजी यूसुफ के हाथ में नहीं जाने दूंगा और इस लड़की को डरा धमकाकर यहाँ से बाहर भेज दिया जाएगा और वो इस जगह पर कब्जा कर ले। लेकिन जैसा कि नाज़रीन सारी चाल तो गाजी यूसुफ की थी और गाजी यूसुफ को मालूम था, आज इसने कसम खा ली थी कि वो कभी भी वापस नहीं आएगा और ना ही अपने बाप का चेहरा देखेगा और ना ही इन मामलात में पड़ेगा। लेकिन गाजी यूसुफ तो जानता था कि सिहान की एक कमजोरी है और वो अपने बाप को साफ अल्फाज में कह चुका है कि इल्हाम से दूर रहे। जब इल्हाम खतरे में होगी, मुसीबत में होगी तो सिहान वापस खुद ब खुद आ जाएगा और जब वो लाला के हाथों खतरे में होगी तो ये खबर जैसे ही उस तक पहुंचेगी वो कभी भी वहां पर नहीं रुकेगा और दौड़ता हुआ आ जाएगा और वो अपने बेटे की शक्ल देख लेगा।
کہ آپ جانتے ہیں کہ غازی یوسف اور لالا کی دشمنی تو بہت پرانی تھی، دونوں بہت پرانے دشمن تھے، لیکن یہاں پر غازی یوسف لالا پر کیسے مہربان ہو گیا اور کس طرح سے اس نے اپنا ڈریم پروجیکٹ لالا کے نام کر دیا۔ یہ دشمنی تو بہت پرانی تھی اور وہ کہتا ہے اس سے نہ تمہیں فائدہ ہوگا اور نہ مجھے، میں چاہتا ہوں آج یہ سلسلہ بند ہو جائے اور میں اسی لیے اپنا ڈریم پروجیکٹ تمہارے نام کرتا ہوں اور تم میرے راستے سے الگ ہو جاؤ۔ یہ کہہ کر تو وہ سارے کا سارا یقین لالا کو دلا دیتا ہے، مگر جب کاغذات اس کے سامنے رکھ دیے جاتے ہیں اور اسے محسوس ہوا شاید دشمنی کے خاتمے کا وقت آ گیا ہے، وہ بھی مطمئن ہو جاتا ہے اور یہ سب کر کے وہاں سے نکل جاتا ہے۔ لیکن لالا کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ تو غازی یوسف کی ایک بہت بڑی چال کا شکار ہو چکا ہے۔ جب لالا وہاں سے چلا جاتا ہے تو ذکریہ بھی حیران ہوتا ہے اور غازی یوسف سے پوچھتا ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ کیوں کیا؟ آپ نے اپنی پراپرٹی، اپنا ڈریم پروجیکٹ آخر لالا کو کیوں دے دیا؟ جس پر ذکریہ سے غازی یوسف کہتا ہے کہ تم ابھی نہیں سمجھو گے، لیکن بہت جلد تمہاری سمجھ میں آ جائے گا کہ میں نے یہ سب کچھ کیوں کیا۔ آج غازی یوسف کا اصل مقصد لالا نہیں تھا بلکہ سیحان تھا۔ اسے یقین تھا اب حالات خود بخود اس سمت بڑھیں گے جہاں سیحان واپس آنے پر مجبور ہو جائے گا۔ ایسا ہی لگتا ہے یہاں پر غازی یوسف جب ذکریہ سے کہے گا کہ تم الہام تک یہ خبر پہنچا دو کہ اس کی پراپرٹی پر لالا نے قبضہ کر لیا ہے، الہام کو جیسے ہی یہ خبر پہنچے گی اور جو کہ ترکی جا رہی ہوتی ہے واپس آ جاتی ہے اور وہ اپنا حق اتنی آسانی سے کسی کو ہڑپنے نہیں دے گی، اور جیسے ہی الہام واپس آتی ہے اور وہ یہ سوشل میڈیا پر اپنی ویڈیو پہنچاتی ہے تو یہ ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے اور وزیر خان تک یہ ویڈیو پہنچتی ہے، تو سوشل میڈیا پر رانیہ بانو کو دکھاتا ہے جا کر، جہاں پر وہ سیحان بھی آ جاتا ہے اور الہام کی ویڈیو دیکھتا ہے تو وہ سمجھ جاتا ہے کہ اس سب کے پس منظر میں غازی یوسف ہے۔ وہ لالا کو اپنا مہرہ بنا رہا ہے، اسی لیے وہ وہاں سے دوڑتا ہوا واپس آتا ہے تاکہ الہام کے گرد بڑھتے ہوئے خطرے سے بچا سکے۔ لیکن اس کی واپسی کا فیصلہ اس نے اپنے ساتھیوں کو یقین دلایا کہ اس کا صرف ایک مقصد ہے، الہام کو بچانا۔ سیحان واپس آتے ہوئے ان سے کہتا ہے کہ وہ واپس آئے گا اور ان کی مدد ضرور کرے گا، اور یہاں پر کہانی میں ایک نیا ٹویسٹ آتا ہے جب سیحان غازی یوسف کے سامنے آتا ہے تو یہاں پر غازی یوسف کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا اور وہ آگے بڑھ کر اپنے بیٹے کو گلے لگانا چاہتا ہے، لیکن سیحان ہاتھ سے اپنے بابا کو روک دیتا ہے اور اپنے گلے نہیں لگنے دیتا اور اس سے کہتا ہے کیوں اس نے مریم کی پراپرٹی لالا کے نام کر دی، جبکہ دوسری طرف لالا کا صبر بھی اب ختم ہو چکا ہے اور اسے محسوس ہونے لگا ہے الہام اس کے منصوبوں کے راستے میں کھڑی ہو رہی ہے اور اسی خوف نے ایک خطرناک قدم اٹھانے پر لالا کو مجبور کر دیا۔ جبکہ ناظرین دوسری طرف مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ لالا یہی سوچ رہا ہے کہ الہام کو ڈرا دھمکا کر اس پر قبضہ کیا جا سکتا ہے یا اس کو اس کے لیے تھوڑی بہت رقم دے کر راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا کیونکہ الہام سنگین نتائج کے لیے تیار ہے اور وہ اپنی آواز اٹھانا جانتی ہے، جبکہ لالا اس سب سے لا علم ہے اور یہاں پر الہام مزاحمت کا راستہ بھی اختیار کرتی ہے۔ جیسے ہی سیحان کو یہ پتا چلا کہ الہام واپس آ چکی ہے تو وہ بھی منٹ نہیں لگاتا اور واپس دوڑتا ہوا آ جاتا ہے۔ الہام جو کہ اپنے ہی ریسٹوران میں بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، یہاں پر سیحان بھی آ جاتا ہے، اس سے کہتا ہے میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، تمہاری جان کو خطرہ ہے، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی۔ کہ سیحان تو جانتا ہے کہ لالا اپنی طاقت کے نشے میں، یہاں پر اب اس کا سبز جواب دے گیا ہے۔ اس نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ الہام کو اٹھا کر لاؤ۔ الہام کو پکڑ کر لایا جاتا ہے۔ لالا نے کہا اب جائیداد میری ہے، اگر تم ہوشیار ہو تو تم یہاں سے چلی جاؤ، ورنہ تمہاری بہن گئی اور اب تمہاری باری ہے۔ ایک لمحے کے لیے تو الہام ڈر جاتی ہے کیونکہ اسے گن پوائنٹ پر یہ سب کچھ کرایا جا رہا ہوتا ہے۔ جیسا کہ ناظرین غازی یوسف کا اصل ہدف دیکھیں، غازی یوسف نے کتنی ہوشیاری سے کام کیا۔ الہام کو خود نہیں مارنا چاہتا تھا کیونکہ جانتا تھا اگر اس نے الہام کو کچھ بھی ہوا تو سیحان کسی کو معاف نہیں کرے گا، اسی لیے اس نے لالا کو آگے کر دیا اور خود بخود الہام کا دشمن بن جائے گا، اور اب لالا مارے گا تو سیحان لالا کا دشمن بنے گا اور غازی یوسف بچ جائے گا۔ لیکن سیحان کو خبر ملتے ہی وہ ہتھیار اٹھا کر نکل پڑا اور اپنے ساتھ ذکریہ کو بھی لے جاتا ہے الہام کو بچانے کے لیے، کیونکہ وہ کسی بھی قیمت پر الہام کو خطرے میں نہیں دیکھ سکتا۔ جبکہ دوسری طرف غازی یوسف کو بھی یہ کہہ چکا ہے کہ اسے یہ زمین واپس چاہیے ہر قیمت پر، ہر حال میں۔ سیحان لالا سے الہام کو بچانے میں کامیاب ہوگا۔ تو جیسا کہ ناظرین آپ کے خیال میں اس کھیل کا اصل فاتح کون ہے؟ پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ